بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الناس، إن أحسن الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة زلالة، الزلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يحضرون فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في السراء والسراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. مبارکہ اور اس تو قبل والی آیات جو سورہ آل عمران چوتھا پارہ ہے کئی مرتبہ میں انہاں آیتوں کی تلاوت تاری خدمت سے کر چکے ہاں ساری تربیت رہنمائی لی اللہ نے سارا قرآن نازل کیتا ہے کسے مقام تے کوئی مسئلہ ذکر کیتا کسے مقام تے کوئی کہ میرا بندہ جدوں بھی میرے قرآن پاک نو پڑھے گا انہوں دی زندگی گزارن لی رہنمائی ملے گی ایدی پریشانی دا قرآن پاک چ حل ہوے گا کیونکہ دنیا ایک ایسا مقام ہے ٹھکانا ہے جس انسان نو گھریلو مالی جسمانی اور بیرونی بڑیاں پریشانیاں زندگی چ ہیں انسان کوئی انسان ایسا نہیں جو دنیا دی اس زندگی دے اندر پریشانیاں نال دو چار نہ ہوئے کتنی مرضی ہو فریوانیاں یا صحتاں چ رہ رہا ہے لیکن یہ دنیا اُدی پریشانیاں زندگی دا حصہ ہے خوشیاں بھی ہے غمیاں بھی ہے دکھ بھی ہے سکھ بھی ہے تندرستی ہے بیماری ہے کدی بھی انسان تے ہمیش ایک جیسا وقت نہ گزریا ہے نہ گزرنا ہے اور انسان دی تباہ ایسی ہے کہ ایک پریشانی آئے خود دوسری پریشانی اس پریشانی نو دعوت دے دیندی ہے حتیٰ کہ کئی مرتبہ انسان انہا پریشانیاں تو تنگ آکے غلط رستے اختیار کرن لی سوچتا ہے غلط فیصلے دل چ کردا ہے
اور اس وقت یہ سوچ یا یہ عقل کام نہیں کر رہی ہوندی کہ میں کی کر رہا ہے انہاں پریشانیاں چوں کئی تے زندگی تو ہی ہاتھ تو بہندے نے کئی اپنے گھراں تو بے کار ہو جاندے نے کئی اولاد نو ساری زندگی لئی دشمن بنا لیندے نے لیکن اس پریشانی نال پریشانیاں او دا اگر حال نہ سوچیا او دی رہنمائی نہ لئی او دے لئی کوئی مثبت قدم انہیں نہ اٹھایا اور انہوں کوئی رہنمائی نہ ملی نتیجہ تن اے اپنی زندگی نو تباہ و برباد کر لے گا تو اللہ نے اس تے کرم کیتا ہے اللہ نے انسان تے خصوصاً مسلمان تے اللہ نے بہت فضل کیتا ہے کہ زندگی دے ہر قدم چیدی رہنمائی کیتی ہے تیرے معاملات ہون عبادات ہون اعتقادات ہون تیرا کریلو معاملہ ہوئے کوئی بھی ہون ساڑا قرآن ساڑا دین ادلی سنو ساڑا رستہ کلیئر کرتا ہے ساڑا مومن تے ساڑا معامن ہے لیکن بدقسمتی ہے کہ اسی کسے موقع تے بھی اپنے دین کو رہنمائی نہیں لیندے قلیل لوگ ایسے ہون گے کہ جنہاں دی دینی سوچ ہوئے تو ہر معاملے چ اس بات تے نظر رکھے کہ کتے میرے کو کسے دی حق تلفی نہ ہو جائے میرے کو کتے کسے نہ زیادتی نہ ہو جائے میں کتے اپنی عاقبت برباد نہ کر لواں کتے میں اپنے اللہ نوں ناراض نہ کر لواں یہ سوچاں ساڑیاں بہت ساری ایسی حرکتاں ہیں جڑیاں یہ سوچاں ساڑی چوں دور کر دیندی ہیں اس بندے نال ساڈا ذہن ہی نہیں آندا پھر تو میرے بھائیو میں تے ہمیشہ کہا کردا ہاں کہ قرآن پاک نوں ترجمے دے نال پڑھیا کرو سکون بھی ملے گا رہنمائی بھی ملے گی ثواب بھی ملے گا اور زندگی دی اصلاح بھی ملے گی اللہ دیاں رحمتاں بھی ہون گیاں اور میرا اس بات تے میرے بھائیو یقین ہے اور میں مسجد چ اپنے اللہ نو شاہد بنا کے تھانی اے بات تواڈے تک پہنچا رہا ہے کہ جس گھر دے کونے چ تسی قرآن پاک دی تلاوت کرو گے یا حدیث مبارکہ نو دیکھو گے پڑھو گے اپنی زندگی لئی اصلاح لئی جس گھر دے کونے چ بیٹھ کے تسی اے منصوبہ بنا دے جے کہ میری زندگی جیسی گزرنی ہے لیکن میرا اللہ ناراض نہ ہوئے میری آخرت برباد نہ ہوئے جس کردے کونے چ سوچ دایا او تیرا کردہ کونہ بھی تیری اے شہادت نوٹ کر رہا ہے تیری اس حرکت نو تیری سوچ نو تیرے عمل نو تیرے کردار نو تیری گفتار نو او نوٹ کر رہا ہے لکھ رہا ہے ویڈیو بنا رہا ہے کوئی تیرا گواہ نہ ہوئے تیرا گھر تیرا شاہد پر جی تیرا عمل ہوئے تے پھر ہی ہے نا آ
اپنی زندگی صحابہ اکرام نے اپنے گھراں دے کونے نو ایسے مقام دیتے سن ایک نبینا صحابی امام ہے اپنی قوم دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے کول حاضر ہویا کہنے لگا آقا میری ایک بڑی تمنا تے آرزو لے کے میں آیا ہے فرمایا اتبان کی کہنا چاہنا ہے کہندا آقا میرے گھر دے اندر تشریف لیاؤ فرمایا اتبان تیرے گھر آن کے کی کرنا ہے کی کام ہے تینوں کہن لگا آقا میرے گھر وچ آ کے نا میں ایک گوشہ تلاش کردا ایک ٹھکانہ بنانا ہے میں اتھے بیٹھ کے اپنے اللہ لی وقت کڈ کے اپنی آخرت لی سوچ اپنی قبر دی زندگی میرے مرن تو بعد میں اپنی اس زندگی چ کو سوچ لی اپنے گھر دے اندر بھی کو کونا چاہنا ہے صرف میرے لی دوروں چل کے آن کے مسجد ہی نہیں ہے عبادت گاہ میری صلاح لی ٹکانا میں اپنا قیمتی گھر جس چ ساری نسل نو بسانا ہے میں اس گھر دے کونے چ وی چاہنا ہے کہ میرے اللہ دی رحمت اور میرے گھر دے اندر بھی وہ سوچ ہوے جڑی میری مسجد چ سوچ جس کام لی میں مسجد چ جانا ہے وہی چیز میرے دل و دماغ تے میرے گھر دے اندر بھی موجود ہو کتنی اعلیٰ سوچ ہے آپ نے فرمایا ٹھیک ہے میں آ جاؤں آپ نے ایک دو صحابہ نو نال لیا اتبان دے گھر چلے گئے اور پوچھنے لگے اینا تحب ان اصلی اتبان تو کیڑا ٹھکانہ اپنے اطمینان لی پسند کردا ہے کہ جتھے تینوں کوئی پریشانی نہ تیرے بچے تیرے مال تیری کوئی چیز تیرے لی رکاوٹ نہ بنے ایسی انتہائی والا کو کونا دس اس مقام تے کھلو کے میں بھی دو نفل پڑھ لواں اور میرے صحابہ تیرے نال پڑھ لین گے تو اس گھر نو اپنے واسطے اپنی عبادت لی اپنی ریاضت لی اپنے آخرت لی اور اپنی دنیا نو سوارن لی کتے قرآن دی تلاوت کتے حدیث لی کوئی اپنی سوچ لی ٹکانا بنانا چاہنا ہے تے بہت اچھی بات ہے میں تیرا ممد ہاں میں معاون ہاں میں آیا ہی نہ کما واسطے حضرت اتبان نے اشارہ کیتا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ نو آکھیا پیچھے کھڑے ہو جو دو رکعتاں نفلی ادا کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے صحابہ اکرام جمع ہو گئے آپ چلے بھی گئے باچ بھی لوگ آن اتبان یار تو بڑا قادری نبی ساری گل پھیلی نکل دی ہے ساڈے تک اگر پہنچ گئی ہے حدیث ہے صحیح بخاری دا واقعہ ہے میں دور نہ نکل جاؤں میں تے یہ بات کر رہا سا کہ سانو میرے بھائیو یہ ایک فکر پیدا کرنا چاہیے بہت سارے سارے مسائل دا حل ہو جائے گا کیونکہ ایک فکر والی ساری زندگی دا ایک متمع نظر ہوئے مقصود مطلوب ہوئے کہ میں زندگی اپنی پوری دے اندر آ کرنا ہے جے ساری زندگی ہر وقت دے اندر بدل دی رہے کدی کچھ کدی کچھ کدی بچیاں دا کدی مال دا کدی دوستاں دا کدی کچھ یہ سارا کچھ نال ہے لیکن زندگی دا ایک ہدف ہونا چاہیے دا ہے ٹارگٹ ہونا چاہیے دا ہے کہ ہر ایک دا میرے نال معاملہ ہے ہر ایک دا میرے تے حق ہے ہر ایک دے نال میں چلنا ہے ہر ایک دے نال میں ملنا ہے میری معاملات ہے میری گفتار ہے میرا کردار ہے مینوں اودے نال ضرورت ہے اونوں میرے نال ضرورت ہے لیکن انہاں ضرورتاں دے نال اصل میری زندگی دا مقصود مطلوب کی ہے انہاں ضرورتاں لئی تے نہیں میں آیا جس مالک نے کلیا ہے انہیں میری رہنمائی لی کچھ مینوں اصول دیتے آ ضابطے دیتے آ میرے ال نبی بھیجیا آیا آخری نبی آیا ہے مینوں کچھ دے کے گیا آیا اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا اے میری امت دے لوگو ترکتکم علی ملت البیضاء میں تہاڈی زندگی دے اندر کوئی گوشہ ایسا نہیں چھوڑ رہا کہ جس زندگی دے اندر تہانوں نیر نظر آوے تہاڈی رہنمائی نہ ہوے ترکتکم میں تہانوں ترکہ دے کے جا رہا ہوں ملتن بیضاء
روزے روشن دی طرح دین تو انہوں دے کے جا رہے ہیں ہر مقام تے تواڈی دین تواڈے لئی روشنی مہیا کرے گا تیرے رستے دے کانٹے چھگے گا تیرا رستہ کلیئر کرے گا تیرا دین سانو پتہ ہی نہیں کسے معاملے لئی ہر کام چ اپنی مرضی یا جو میڈیا نے دیتا یا لوگ کردے نے تو مسلمان آ تیرا اسلام آ تیرا ضابطہ حیات ہے تیری زندگی لئی اصول ہے دستور ہے میں یہ عرض کر رہا سا کہ غصہ انسان لی بہت سارے نقصانات جنم لیندا ہے ایک انسان دی زندگی دا حصہ ہے کہ غصہ آندا ہے فطرتی طور تے ایک چیز رکھی ہے اللہ نے انسان چاہے کوئی انسان ایسا نہیں کہ وہ دی طبیعت دے اندر یہ چیز نہ ہوئے کسی دے زیادہ ہے کسی دے تھوڑا ہے کوئی کنٹرول کرنے والا ہے کوئی آدمی کنٹرول نہیں کر سکتا اپنے جذبات تے قابو نہیں پا سکتا مختلف طبیعت ہے اور میرے بھائی نا مجلس ہے ہر طرح دے بھی لوگ نے سیانے ہیں کوئی بڈھے ہیں کوئی جوان ہیں شادی شدہ ہے غیر شادی شدہ ہے بچے ہیں کوئی اپنے طالب علم سارے نے لیکن ہر ایک دا اپنا ایک متمع نظر آ اور دا مطلوب حیات انہیں بنایا ہے کہ میں انج کرنا میں آ کرنا آ بڑھنا آ میرا ہدف ہے میں اے لینا ہے آ حاصل کرنا ہے آ میری زندگی دا اصول ہے دستور ہے آئے وقت ایتھے لانا یہ سارا کچھ ہر بندے دے اپنا ایک ذہن ہوندا ہے زندگی جو گزارنی ہے اودے لئی انہیں ایک نظام زندگی بنایا ہے اودے تحت چل رہے لیکن کاش کے اس زندگی دے اندر اس بات بھی سوچ موجود ہوئے کہ میں ایک مسلمان ہوں میرے لئے کوئی دستور ہے زندگی چھ منو کوئی کنٹرولر بھی ہے جنہیں منو کنٹرول کرنا ہے میں بے مہارا شدر نہیں ہاں کہ جو آئے دل جو کران جو چامہ کران جدر چامہ جامہ یہ چیز مسلمان بندے دے دماغ چھے بالکل نہیں ہونی چاہی دی اگر اے دے دین چھے اے آکے بے مہارا شدر ہیں تو پھر انہیں اسلام نو خیر آباد کہہ دیتا ہے اسلام نے انتے پبندیاں رکھی ہیں انہوں کنٹرول کیتا ہے اگر وہ دے کنٹرول چو ہے باہر یا تے پھر انہیں اسلام دی حدود نو جدلی اللہ قندے نے یا ایو الذین آمنو ادخلو فی السلم کافا کہ مومنو تو انو اللہ مخاطب آگے قندے نو ایمان والے دجا تے کیا گید گدرے آئے تو ایمان دا دعویٰ کیتا ہے تو مرنا محبت دا دعویٰ کیتا تو نبی نو مننے آیا تو قرآن نو مننے آیا تو تے اپنے حلقے دے اندر اپنے دائرے دے اندر رہے تیری زندگی لی میں اصول دیتے ہیں انہوں نے اصولہ تے چال تیرے نہیں جدو دو دل جا کرن لگے سوچ کہ میں کسی دا حق تے نہیں مار رہا کہ تے میرا رب نراض نہیں ہوئے گا اس کام لی جس بات ہے تیرے چھ غصہ بھی آ تیرے اندر خواہش بھی آ سارا کچھ ہے لیکن انہوں کنٹرول کرن دا نا اسلام ہے دا نا دین ہے جنہوں نافذ کر جائے گا پھر تو دین نو سمجھیا ہے نہیں اپنے رب نو بھی نہیں سمجھیا تیرا رب تینو روک رہا ہے کہ آ کام نہیں تو کرنا تو آنا میں کرنا پھر تو اپنے رب نال مدے مقابلے ہیں تو سمجھیا نہیں اپنے اللہ نو اللہ اکبر ایسے ایسے بندیاں دیا تاریخاں ہیں کہ ایک انسان ہے ایک عورت نو کچھ ہدا تیہ کر کے خرچہ دے کے دن نال لے کے ایسے علاقے چھپون جی ہے کسے غار چھے کسے چھپ کے دونوں برائی کرنا چاہتے ہیں عورت وچاری مجبور ہے انہیں اکھیا اس حال چھوی بلکل این کوئی رکاوٹ نہیں انہوں وہ اپنے مقام تے پہنچے عورت نے
کپڑے تک اتار کے اُدھے سامنے لیٹھی آ اور منہ چوں ایک لفظ کہنے اتاکاللہ حق نہیں ہے جڑا تو کر رہے ہیں زیادتی کر رہے ہیں اللہ کو ڈر تو اللہ نو جا کے صاحب دینا ہے میں ایک کام نہیں چاندی میں تیری نہیں ہاں میں امانت ہاں جس انسان دی بیوی ہاں میرے واسطے انو حلال ہاں میں تیرے لیے میں حلال نہیں میری مجبوری تو ناجائز فائدہ اٹھا کے جو تو کرنا چاہنا ہے تو جبر ہے میں قیامت آئے دن اللہ دی عدالت دے اندر رو کے کہاں گی اللہ میرے نے زیادتی کیتی ہے اس بندے نے فوراً اپنے آپ تے کنٹرول کیتا ایسی کیفیت دے اندر نال ہی انہوں گواہ بناندا آیا کہنے لگا اللہ دی بندی تو مینوں یہ گل کہی تا کہ لا تیرے اس لفظ نے میری زندگی بدل دیتی ہے ٹھیک اگے بھی میں اللہ نوں مندا سا لیکن ایک موقع سی گا حلال سی گے تیری زبان چوں تیر جیسے الفاظ نکلے نے میرے دل نوں چیر کے میرے اندر اسلام دے اثرات تیرے رب دے ڈر میرے دل دے اندر اس کلمے نے پیدا کر دیتا ہے تو گواہ ہو جا تو تے تو رہ گئی میں ساری زندگی اس طرح جس طرح ترنا کرنا چاہنا ہے کسے عورت وال ماڑی نظر نال بھی نہیں تکاں گا میں تینوں گواہ بنانا اللہ نے آسمان تو پیغام بھیجیا فرشتے آئے دے دروازے تے جا کے لکھ دے ترمذی دی روایت لکھ دے تے دروازے تے کس بندے نو اللہ نے معاف کر دیتا لوگ دن چڑھ دائے تو اس دروازے تے لکھیا دیکھ دے کہ قد غفر اللہ ذل کفل کہنے لگے مذاق کیتا اس بندے کو تے کسی دی عزت محفوظ نہیں ایک اسے مذاق کیتا ہے انہوں نے مٹا دیتا اللہ نے پھر لکھ دیتا وہ مٹا دے سن لکھیا جاندہ آخر وہ مجبور ہو گئے کہنے لگے کوئی حقیقت ہے اللہ دی ذات دیکھے نا کس بندے نال پیار کر دینے اللہ اکبر ساڑھے لیے سبق ہے کہ کس مقام تے وہ پہنچے آئے لیکن اُدھے کنٹرولر آئے آئے انہیں فوراً کنٹرول کر لیا جی وہ عمل نہیں کیتا اس عمل دے نال اپنے آپ تے کنٹرول کر کے اپنے حالات تے قابو پا کے اس نے اللہ دا خوف ڈر گیا کہ میرا مالک ہے مینوں پکڑ لیا تے ایتھے بھی پکڑ سکدا کل بھی مینوں رسوا کر سکدا اُدھا ایک ذہن بنیا اُن سوچ آئی ہے تے مسلمان سی گا لیکن اُدھے اسلام نے اُنہوں چنجھوڑیا جدوں اُدھے اندر چیز پیدا آئی اُدھوں آئی جدوں اُنہوں دلائی گئی یا اُدھے دماغ چ پیدا ہو گئی تے پھر اُدھی زندگی نے اُنہوں اس کام تو روکتا کنٹرول کر ایدا نہ آیا میرے بھائی اسلام اگر وہ نہ سوچ دا نہ کر دا کر جاندہ رب بھی نراز ہندہ دنیا دی بھی لعنت لے جاندہ نہ آخرت بھی برباد ہندی ہن انہیں کنٹرول کر لیا اللہ نے معاف بھی کر دیتا دنیا نو دس بھی دیتا کہ میرا بندہ جدو انتہا تک پہنچ دائے کوئی رکاوٹ ادلی نہیں ہندی ایک میرا ڈارو دے دماغ چاہ جائے ایک خدا اسلام ایک خدا قرآن دین انہوں چنجھوڑے اور وہ من لوے ایدا نہ مسلمان اللہ کہندہ ہے میرا بندہ میں انہوں معاف کر دیتا اور نال قرآن چویہ کہا والے من خافا مقام ربی جنتان جس بندے انہوں اس غلدہ خوف پیدا ہو گیا کہ میں رب کو جا کے کی جواب دیاں گا فرمایا میں بھی ادھے ناتے دو جنت لا دیاں گا یہ چیزہ پیدا کرو ٹھیک ہے یہ غصہ ہر ایک دیا لیکن اتے کنٹرول کرنے دی کوشش کرو یاد رکھو جڑا بندہ غصے تھے کنٹرول نہیں کردہ نافذ کر دندہ ہے اُدھے نقصانات آپ زندگی جی دیکھتا ہے کیونکہ منع کیتا میں پچھلے جمعے بھی ذکر کیتا سی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیتا ہے صحابی آیا ہے لا تغضب دی نصیحت کیتی ہے اور فرمایا ابھی آگے غصہ اچھی چیز نہیں ہے انسان کو کم کرا جاندہ ہے جڑا خلاف فطرت ہے انسانیت دے خلاف ہے عقل معوف کر دندہ ہے بندہ جذبات چاہ کے اپنے آپ تو باہر ہو کے کنٹرول چو نکل جاندہ ہے یاد رکھو کوئی شے کنٹرول چو نکلی گڑی کنٹرول چو نکل جائے کی خیال ہے کہ اُدھا کوئی نقصان نہیں ہوئے گا عقل یہ آگ کو تھوڑا یا اس تے بھی غور کرو
ਇਹ ਬ੍ਰੇਕਾਂ ਆ ਤੇਰੀਆਂ ਤੈਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਆ ਤੇਰਾ دین ਕਿ ਆ ਤੇਰੇ ਚ ਠੀਕ ਆ ਜੇ ਤੂੰ ਤੂੰ ਵੀ ਕਰ ਗਿਓ ਤੇਰਾ ਤੇ ਗੈਰ ਮੁਸਲਮ ਦਾ ਫਰਕ ਕੀ ਆ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਬਾਤ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਬਾਦ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਸੀਆਂ ਆ ਉਹ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਚ ਉਹਨੂੰ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਐਸੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਝੂਠ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਦੀ ਬੜੀ ਕਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਕਾਫਰ ਲੋਕ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਹਾਡੀ ਤਜਾਰਤ ਦੇਖ ਲਓ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਖ ਲਓ ਉਹ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਆਪਸ ਆਪਣੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਲਈ ਕਿ ਯਾਰ ਜਿਹੜੀ ਚਾਰ ਦਿਨ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ ਉਹ ਤੇ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੱਕ ਆ ਉਹਨੂੰ ਦਿਓ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਕੇ ਸਾਡੀ ਇਹ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆ ਪਿਓ ਪੁੱਤ ਦਾ ਹੱਕ ਔਰ ਬੀਵੀ ਖਾਮਦ ਦਾ ਹੱਕ ਖਾਮਦ ਬੀਵੀ ਦਾ ਹੱਕ ਸਾਡੀਆਂ ਵੇਖ ਲਓ ਲੜਾਈਆਂ ਹੀ ਕਰਨ ਜਾਓ ਸਾਡੀਆਂ ਅਦਾਲਤਾਂ 'ਚ ਚਲੇ ਜਾਓ ਸਾਡੀਆਂ ਘਰੇਲੂ ਮਾਮਲਾਤ ਦੀਆਂ ਇਤਨੇ ਕੇਸ ਅੱਜ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਕੋਈ ਔਰ ਇਹ ਕੇਸ ਗੈਰ ਮੁਸਲਮਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ ਇੰਨੇ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਚਾਰ ਦਿਨ ਦੀ ਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ ਇਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪ ਵੀ ਅਮਨ ਨਾਲ ਜੀਓ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਵੀ ਬਲਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਮਖਲੂਕ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਕੁੱਤੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਕੂਕ ਰੱਖੇ ਨੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੇ ਵੀ ਹਕੂਕ ਰੱਖੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਹਕੂਕ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਬਾਹਰ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਮਿਲਦੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੀ ਹਾਂ ਅਸੂਲ ਆ ਕੋਈ ਜ਼ਾਬਤੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤਹਿਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਮੁਆਸ਼ ਬਣਾਈ ਤੂੰ ਜ਼ਾਬਤੇ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਤੇਰਾ ਇਸਲਾਮ ਨਾ ਹੀ ਜ਼ਾਬਤੇ ਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕਿੰਨੀ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੇਸਕੂਨੀ ਹੈ ਔਰ ਬੇਚੈਨੀ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਸ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਕੋ ਹੋਏਗਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਆ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਆਇਆ ਹੀ ਘਰ ਆ ਔਰ ਇਹ 'ਚੋਂ ਮੈਂ ਬੇਬਾਤ ਇਹ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਸਬੱਬ ਇੱਕ ਖਾਸ ਦੀ ਪ੍ਰਸਤ ਖਾਸ ਦੇ ਮਗਰ ਦੂਜਾ ਝੂਠ ਨਾ ਦੂਸਰਾ ਗੁੱਸਾ ਇਹਨੇ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯਾਨੀ ਖਰਾਬ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸਕੂਨ ਸਾਡੇ ਉੱਡੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਤਲਾਕ ਦੀ ਕਿਤਨੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾ ਫੀਸਦ ਮਤਲਬ ਵੱਧ ਰਹੀ ਔਰ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਿਰ ਅਕਲ ਆਉਂਦੀ ਆ ਅਤੇ ਆਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਕਈ ਮਰਤਬਾ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਕੇਸ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਜੀ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਇੰਝ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇਰੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਕਹਿੰਦੀ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਗੁੱਸੇ 'ਤੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਤੇਰਾ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਕੂਨ ਆ ਤੇਰੀ ਆਖਰਤ 'ਚ ਸਕੂਨ ਆ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਸਕੂਨ ਨਹੀਂ ਗਾ ਉਹ ਇਬਾਦਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹਦੀ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਹਨ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਬਣੇਗਾ ਉਹ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਿਹਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬੰਦਾ ਸਹੀ ਮਾਨਿਆਂ 'ਚ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨਾਲ ਵੀ ਉਹਦਾ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਗੜਬੜ 'ਚ ਰਹੇਗਾ ਜੋ ਖੁਦ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਰੜੀਓਂ ਲੱਥਾ ਆ ਬੇਚੈਨ ਆ ਔਰ ਇੱਕ ਬਿਮਾਰ ਬੰਦਾ ਉਹਦਾ ਕਿਸੇ ਖਾਣ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ ਕਰਦੀ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਇਦ ਨੂੰ ਜੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਆ ਜਰਾਇਮ ਮੈਂ ਘਰ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਪਿਛਲੇ ਜੁਮੇ ਉਹ ਬਾਤ ਦੂਰ ਚੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਦੂਰ ਦੇਖੋ ਕਿਤਨਾ ਘਰ ਦਾ ਸਕੂਨ ਆ ਖਾਮਦ ਬੀਵੀ ਦਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਵਜਾ ਅਲਾ ਬੈਨਕੁਮ ਮੁਵੱਦਤਨ ਵਰਹਮਾ ਕਿ ਕਿੱਧਰ ਦੀ ਔਰਤ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿੱਧਰ ਦਾ ਮਰਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੰਢ ਦਿੱਤਾ ਆ ਕਿ ਲਓ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੌਤ ਹੀ ਜੁਦਾ ਕਰੇਗੀ ਵਗਰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੁਦਾ ਹੋਣ ਲਈ ਕੋਈ ਰੱਬ ਨੇ ਨਹੀਂ ਚਾਂਸ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੁਦਾ ਹੋਵੋ ਰੱਬ ਨੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਤਲਾਕ ਵੀ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹਲਾਲ 'ਚੋਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਬੁਰੀ ਚੀਜ਼ ਲੱਗਦੀ ਉਹ ਤਲਾਕ ਹੈ ਕਿਉਂ ਅੱਲਾ ਤੋੜਨਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਜੋੜਨਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਰੱਬ ਨੇ ਕਿੱਧਰ ਦਾ ਮਰਦ ਆ ਕਿੱਥੋਂ ਦੀ ਔਰਤ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਛ ਹਕੂਕ ਰੱਖੇ ਆ ਇਹਦੇ ਉਹਦੇ ਜ਼ੁੰਮੇ ਆ ਉਹਦੇ ਇਹਦੇ ਜ਼ੁੰਮੇ ਆ ਸ਼ਰੀਅਤ ਨੇ ਰੱਖੇ ਆ ਹੈਵਾਨਾਂ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਨ ਆ ਤੂੰ ਅਤੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਜੇ ਵੀ ਸੂਤਰ ਹੀ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਉਹ
ਮੇਰੇ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਮੈਂ ਉੱਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਜਿੱਦਾਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਚਲੋ ਕਦੀ ਉਹਨੇ ਉਹਦੀ ਵਾਰੀ ਆ ਗਈ ਕਦੀ ਮੇਰੀ ਆ ਗਈ ਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਹੈਵਾਨਾਂ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਨ ਤੂੰ ਕੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇਰੀ ਆ ਨਹੀਂ ਗੀ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਬੀਵੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ ਇਬਾਦਤ 'ਚ ਮੁਆਵਨ ਹੈ ਕਾ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਘਰ ਬਣਨਾ ਹੈ ਉਸ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਰਬੀਅਤ ਚੱਲਣੀ ਹੈ ਦੀਨ ਤੇਰੇ ਇਸ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਅਫਰਾਦ ਤੋਂ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਇਹੋ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੀ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤਰਬੀਅਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਸ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੇ ਔਲਾਦ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰਨੀ ਸੀ ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਸ 'ਚ ਹੀ ਲੜਦੇ ਰਹੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿਤਨੇ ਬੱਚੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਹੀ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੇ ਬਰਬਾਦ ਹੁੰਦੇ ਕਰਦੇ ਘਰ ਉੱਜੜਦੇ ਪਏ ਨੇ ਬੀਵੀ ਖਾਮਤ ਤੋਂ ਬੇਚੈਨ ਖਾਮਤ ਬੀਵੀ ਤੋਂ ਤੰਗ ਦੁਖੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਲਾਂਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਹੈ ਲੈ ਤਸ ਕੋਨੂੰ ਹੀ ਲਈ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਬੀਵੀ ਦਾ ਮਕਸਦ ਤੇਰੇ ਲਈ ਸਕੂਨ ਹੈ ਇਤਮੀਨਾਨ ਹੈ ਤੇਰੇ ਲਈ ਚੈਨ ਹੈ ਤੇਰੇ ਦੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇਰੇ ਸੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇਰੇ ਹਰ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ 'ਚ ਤੇਰੀ ਮੁਆਵਨਤ ਆ ਕਦੀ ਤੈਨੂੰ ਦੇਖੋ ਨਾ ਨਬੀ ਅਕਰਮ ਸੱਲਮ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੁੱਢ ਬੰਨਿਆ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਨਬੀ ਅਕਰਮ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆਏ ਨੇ ਅਤੇ ਆਣ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪਹਿਲੀ ਵਹੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ੰਮੇ ਲੂਨੀ ਖਤੀਜਾ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕੱਪੜਾ ਪਾ ਦਿਓ ਲਓ ਜੀ ਸਾਡੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇਖ ਲਓ ਤੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਤੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਉਗਲ ਹੈ ਬਾਹਰੋਂ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਆਇਆ ਜੀ ਤੂੰ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਖਰੇ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਣ ਡਿਆ ਕੀ ਤੈਨੂੰ ਸੱਪ ਲੜ ਗਿਆ ਬਾਹਰੋਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਇਹੀ ਸੋਚ ਆ ਅੰਮਾ ਖਤੀਜਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਿਤਨੀ ਮਾਲਦਾਰ ਔਰਤ ਸੀ ਔਰ ਨਬੀ ਅਕਰਮ ਸਲਮ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੋਈ ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਤਾਨੇ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਆ ਖਤੀਜਾ ਜੇ ਤੂੰ ਕਰਨਾ ਹੀ ਸੀਗਾ ਤੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਐਸਾ ਲੱਭ ਤੂੰ ਤੇਰੇ ਜੋੜਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਮਾਲ ਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਕੁਛ ਮੇਰਾ ਮਤਲੂਬ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਕੂਨ ਮੈਨੂੰ ਮਾਲ ਕੋਈ ਸਕੂਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਸਕੂਨ ਲੱਭਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਅੰਮਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਰਸਤਾ ਦਿੱਤਾ ਦੀਨ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਰਸਤਾ ਛੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਤਸਕਰਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਖਾਮਦ ਤੇਰੇ 'ਚ ਖੂਬੀਆਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਸਮ ਖਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਅੱਲਾ ਕਦੀ ਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਬੀਵੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਬਾਹਰੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆਏ ਜੇ ਮੇਰੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਸ਼ਿਕਨ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਵੇਖਣਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋਗਾ ਕਿ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਆ ਦੁੱਖ ਕੀ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਆਮਨ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਮੀਦ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਤਕਲੀਫ ਮੈਂ ਕੱਟਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਵੰਡਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਇਹੀ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਕੂਨ ਹੈ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾਕ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਬਕ ਦਿੱਤੇ ਆ ਸਾਡੇ ਅਸੀਂ ਆਕੋ ਕੂ ਕੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸੇ ਗੱਲ 'ਤੇ ਲੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ حضرت ایوب علیہ السلام دا قرآن پاک نے ذکر کیتا خامد بیمار ہو گئے بیویاں چلے گئیں ایک رہ گئی سی دیکھو انہاں دا بھی سلوک انہاں دی گفتگو انہاں دا معاملہ ساڈے لئی یہ چیزاں ہیں گھر چ کوئی یہ گل شیئر کرے تے صحیح اتنی طویل بیماری کچھ بھی باقی نہ رہا امتحان آیا اینوں وی سد کے کہن لگے رحمت ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹੱਕ 'ਤੇ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੂੰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਚਲੀ ਜਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸਰ ਦੇ ਤਾਜ ਇੰਝ ਤਾਂ ਨਾ ਕਵੋ ਤੁਹਾਡਾ ਕੌਣ ਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਨਾ ਮੇਰੇ ਵੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਦਾਰੂ ਹੁੰਦਾ ਸਬੱਬ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਮਾ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਰੀਆਂ ਖੁਸ਼ ਸਨ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਦੱਸਣਾ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਖਾਨਦਾਨ ਨੇ ਮੇਰੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਖਾਮਦ ਬੀਵੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚਾਰ ਦਿਨ ਜਵਾਨੀ ਆ ਅਤੇ ਅਯਾਸ਼ੀਆਂ ਕਰ ਲਈਏ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਵਕਤ ਆਇਆ ਉਦੋਂ ਖੰਭ ਛਡਾ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਨਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਾਂਗੀ ਹਮੇਸ਼ ਲਈ ਰਹਾਂਗੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਮੇਰਾ ਜਿਸਮ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਬਰਾਬਰ ਦੀ
برابر دی تکلیف تواڑے نال تواڑا زخم تواڑا کوئی چیز جسم دی اگر انہوں کو تکلیف یا تے میں رون دی بجائے اپنی زبان دے نال صاف کر کے اپنی سعاد سمجھاں گی کہ میں اپنے خامت دے نال زندگی دا حق ادا کیتا ہے. کیا اے ساڑے لی قرآنی رہنمائی نہیں کہ ساڑے واسطے زندگی دے اندر کوئی اصول ہے کہ نہ کوئی پڑھے نہ کوئی سنے نہ کوئی دیکھے تے پھر اپنے آپ ہی لڑ دیاں چل کر دیاں کوئی بچہ پیدا ہو گیا وہ بھی بچارہ ساری زندگی اسے ماحول نو ویکھ کے تے ایہو کچھ ہی رنگ لبے گا. آ ککڑاں دے بچے نا تو شروع تو لڑنا ہی سیکھتے ہیں وہ پھر لڑنا ہی ہے انہاں جانوراں والی کیفیت ساڈی ہے حق آ ایک دوے دے ایک دوے دے نال معاملات دے اندر چلو ایک دوے دے نال رہنمائی لو تواڈے کول تواڈا قرآن تواڈی رہنمائی کرتا ہے تواڈا دین رہنمائی کرتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے عورت تے بندے نو غصہ آ جاندا ہے. ابن ماجہ دی صحیح حدیث ہے فرمایا لا یفرق مومن مومنتن او مومن بندے جیڑی تیرے نہ اللہ نے بیوی تیرے نہ گنڈ دیتی آ کدی نہ سوچی یہ میں چھڑ دیا یہ میں طلاق دے دیا سوچی نہ کدی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارا دین سانو پابند کرتا ہے لا یا فروق مومن مرد مرد دی ذمہ داری آ کیونکہ طلاق عورت نہیں دے سکتی عورت تنگ آئے تے کھلا لے لے کی تنگ آ کے اللہ اکبر صاحب یاد دے اندر ہے مالی تنگیاں نہیں سی ہوندی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے کول کیس آیا ہے ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بیوی آ کے کہن لگی اللہ دے رسول میں ثابت دے کر نہیں رہنا چاہتی. فرمایا معاملہ کیا کہن لگی بہت اچھا بندہ ہے بہت اچھا بندہ ہے میں اودی صفت پوری نہیں کر سکتی جنہ خوبیاں دا وہ مالک ہے تے فرمایا طلاق کیوں لینی ہے کیوں کھلا کرا رہی ہیں. کہنے لگی جی میں نہیں رہ سکتی. فرمایا پھر تینوں حق مہر واپس کرنا پے گا. حق مہر دے اندر انہیں باغ دیتا ہے کھجوراں دا تینوں دینا پے گا. کہنے لگی میں دے دیاں گی. فرمایا دس تے صحیح تینوں تکلیف کی آ آپ کہنی بندہ بڑا اچھا ہے پھر جانا کیوں. کہنے لگی صرف مسئلہ یہ کہ وہ رنگ کچھ پکا ہے میرا رنگ کچھ سفید ہے تے میرے دل وچ بھی اگر یہ گل آ گئی نا پی میرا خامد آ تے میں اتوں نفرت پیدا کر لی تے میرا رب ناراض ہو جائے گا. یہی گل میں تمہیں مڑ تو دسی کہ کم از کم ذہن چ یہ تو سوچ ہوے کہ میرا خامد آ یہ میرے تے حال ہے کہن لگی خوبیاں اتنی ہیں کہ میں وہ گن نہیں سکتی لیکن صرف این کا کہ میرے کوئی نمک حرامی نہ ہوئے میرے کوئی ایسی زیادتی نہ ہو جائے کہ میری عاقبت برباد ہو جائے تے میں ادھر نالوں بہتر آ کسی ماڑے دے نال گزارا کر لواں گی لیکن میرے دماغ چ یہ تو نہ آئے کہ میں ادھر نالوں حسین ہاں میں اینی بھی سوچ لی تے میری زندگی دے عمل ضائع ہو جان گے. ہر عیاشی وہ گھر چ موجود سی جس بندے نے 600 کھجور دا درخت جڑا سی اپنی بیوی نو حق مہر تے دتا تسی سوچدے جے جدوں کوئی وقت آندا ہے کتے انہیں چودھریاں دے نکاح ہوندے نے تے آ جا کے شریعت رہ گئی حق مہر تے ایتھے کی شریعت انہیں 600 کھجور دا درخت باغ دتا ہے شریعت کوئی پابندی نہیں. میں کوئی تھوڑے دن ہو گئے کہ نکاح سی میں انہوں منڈے نو پوچھا تو کی کردا ہوندا جی میں تے اللہ دا بڑا شکر ہے میں کہا بھائی ایک مہینے کی تنخواہ دے دے وہ کہتا جی ایک دن کی بڑی بن جانی ہے تھی ایک مہینے کی کہن ڈے 5000 روپیہ بن دیو جی حق مہر. اور میں کہا جی تیرے کو اتنا مال ہے تو عمرہ کرا لکھ اتنے میں عمرہ کراواں گا. کہتا جی یہ کون. میں کہا میں کرایا سا میں شادی کرائی سے میں حق مہر عمرہ میں کہتا اچھا تساں. میں کہا ہاں میں کیتا. کہتا مزاق کر دے جی. میں کہا نہیں مزاق نہیں کرتا میں حقیقت کہنا. کہندا ابا پھر لکھ دیو کہ عمرہ ہی کر لواں گے اسی دوویں جی. ابا کہندا کہ نہیں 5000 ہی حق مہر رہے گا باقی جانا اوتے چل جاؤ حق مہر شرعی ہونا چاہیے. میں کہا شریعت ترتے نازل ہوئی ہے شرعی جگہ سی بنا لیا. کئی نے فاطمی حق مہر بنایا
او میرے بھائی حق مہر شریعت نے آکھیا جنی ترچ استطاعت یا ایک صحابی آندا ہے وان کے کہندا جی میرے کول تے ککھ نہیں آ چادر ہی آ میں پاڑ کے ادھی اینو دے دیو ادھی مینوں دے دیو میرا نکاح کرا دیو آپ نے فرمایا اے تے تیرے کام دی وی او دے وی نہیں اونوں آکھیا بھی کیوں اللہ دی اندھی جلا کا جتھے تسی بھیج دیو گے میں تیار ہاں اونوں آکھیا بھی تو تینو قران یاد ہی کہن لگا جی یاد ہے فرمایا جا اینو قران جنہ یاد ہی اینو یاد کرا دے میں تیری بیوی ہے لا دونوں چلے آئے شریعت تھے تو شریع کہنا ہے تجھے بنو خان کہ یاد کرا دے قرآن پا نبی اکرم نے شریعت دے اندر کوئی تعیین نہیں کی تھی جی شاید ایتھے آنگے ساڑی شریعت ہے تے باقی سارے کمہ دے اندر پوچھ دینے کہ شریعت کی چیز ہے اے شریعت کہنے لگی جی آقا کہ میری اکھ دے اندر دے بارے دے اندر کوئی حقارت ہے اے حقارت میری قیامت آئے دن میرے اللہ نے نراز نہ کر دے وے میں دنیا جنت بنا دی اپنی عاقبت جہنم نہ بنا لوا میں نو بہتر ہے کہ میں اس بندے دے کر جو کچھ بھی میرے ذمہ ہے تاکہ میرے کولوں نشکری نہ ہوئے نشکری اے اصل سی انہوں دی طلاق دی بھی کوئی باب دی دی ایسی طلاق لین لی وگرنا طلاق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی سو بچ رہ کے ایک تصور بھی نہیں سی کوئی شرح نہیں سی انہوں نے طلاق دی کوئی ایسا کوئی معاملہ کیس آ گیا جڑا حدوں پانی لنگ جائے تاں ساڈا غصہ کنٹرول چ نہیں ساڈا نبی اکرم نے منع فرمایا کہ لا یفرق مومن مومنتن اور انہوں پابند کیتا ہے یا ایھا الذین آمنو اے ایمان دا دعویٰ کرنے والا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا تہاڈے کوئی عورتاں نوں رب نے تہاڈیاں غلام نہیں بنایا تہاڈیاں زر خریدیا نہیں ہے کہ جبرن آکھے بھی میں حق بھی نہیں دینا تے میں رکھنا بھی انجی ہے جدا میں رکھ رہا ہے یہ غلط نظریہ ہے یہ تیری سوچ اسلامی نہیں ہے اور انسانی بھی نہیں ہے حق کیا ہوتا تو حق تلفی کر رہے ہیں انہوں خوشی نہ رکھ شوق جتنا تیری زندگی دا حصہ آیا یہ گڈی ہے دنیا دی دو پہیاں تے چل رہی ہے تیرے نال تیری زندگی چ برابر معاون ہے تیری دکھ سکھ دی ساتھی آ تیری اولاد پار رہی ہے تیرا گھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری حج دے اندر خطبے دے اندر آپ نے جڑا 144,000 دے مجمع چ خطبہ دتا سی گا اس چ فرمایا سی گا کہ جان لگا میں تانوں تنبیہ کردا ہاں کہ اپنی عورتوں دے نال بد سلوکی نہ کرنا انہاں دے حقوق آ انہاں دے نال زندگی گزارن لی کوئی ماڑی موٹی معاملات ہووے بھی بندے نو پابند کیتا ہے کہ غصے نال فیصلے نہیں کرنے اپنے غصے نو کر چ کنٹرول کر تیرا کر تیرے واسطے جنت بن جائے گی تیرے لی دیکھنا اللہ اکبر جے تو اچھا سلوک عورتاں نال کرے اور جے اپنی بیٹی دی تو تربیت کرے تیرا ماحول بن جائے گا کیونکہ انہیں کر جا کے سامنا ہے اسی نہ بچیاں دی تربیت کر دے ہیں تے نہ آئی اپنی بیوی دی تربیت کر دے ہیں او دی کسے کیتی نہیں تینوں کسے سمجھایا نہیں ساڑے کر دے معاملات اس سے طرح گڑبڑ دا شکار ہوتے زندگیاں یعنی بے سکونی دیا کوئی چین نہیں کوئی اطمینان نہیں اللہ اکبر اگر بندے نو اللہ تعالیٰ دیکھو نا اللہ کہہ رہے نے لا تارے سن نسا کرا تسی وارث نہیں جے کہ تہاڈی اے میراث آ جبرن انہاں دے نال زیادتیاں نہ کرو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس اولائکم بخیار الذین یضربون النساء جڑے عورتاں نو مار دے نے عورتاں نال زیادتیاں کر دے نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے نے میری نگاہ چ وی کوئی بندے اچھے بندے نہیں ہے نبدے کاغذہ چو بندہ اچھا بندہ نہیں ہے جڑا اپنے کردہ کنٹرول بیوی نو نہ سمجھ سکیا بیوی دے نال اگر کوئی کمی ہے تو تو دا مربی ہے تو دا معاون ہے الرجال قوامون تیری ذمہ داری ہے کما کے تو لے آنا ہے کرنو تو بنا رہا ہے کرنو تو سوارنا ہے بچے دے خرچے تو پورے کرنے ہیں فیساں تو دینی ہے اور انہوں نے اخراجات تو پورے کرنے ہیں جتھے سارے جانور طرح خرچ پورے کرنا ہے اتھے اپنی بیوی دے نال انہاں دی اصلاح اور او دی اصلاح اور اپنی اصلاح لی تربیت بھی کرنی ہے
حق حلال حرام بھی دسنا ہے جائز نجائز بھی دکھن دسنا ہے اور ایک دوے دے نال رہن دی ایتھوں ہی گھر بننے ہیں میرے بھائی سب تو بڑی بات میرے بھائی کاظمین الغیظ بنو اپنے غصے تے کنٹرول کرو غصہ پین والے بنو بہت سارے نقصانات تو بچ جاؤ گے وقت ہو گیا باقی انشاءاللہ پھر سے اللہ تعالی عمل دی توفیق دے وے جنیاں باتاں کیتیاں اللہ مینوں بھی اور تانوں عمل کر کے اپنی اصلاح کرن دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب ان الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت الغفور الرحيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريا نافعا غير هزار عاجلا غير آجل اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا لا تدالنا ذنبا الا غفرتا ولا هما الا فرجتا ولا مرضا الا شفيتا ولا قرضا الا اديتا يا ارحم الراحمين اللهم اكفنا عن حلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك فاغفر لنا وارحمنا أنت خير الراحمين اللهم ارزقنا رزقا حلالا اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا طيبا اللهم أنت ربنا ونحن عبادك فاغفر لنا ذنوبنا وخوبنا أنت رب العالمين محترم بھائیو میں عرض کر رہا سی کہ اپنے آپ نو میرے بھائی یہ معیوب حرکت غصے تو کنٹرول چ کرنا اے دے بہت سارے دنیا چ اور آخرت چ فائدے نے اور شریعت نے اس حرکت نو کبھی سمجھیا ہے برا سمجھیا ہے اور برے عمل دے برے کم دے نتائج بھی میرے بھائیو برے ہوندے میں زیادہ تر مرد دے ذمے اے بات عائد کر کے اس بات دی بار بار تنبیہ کر رہا ہاں کہ مرد معاشرے دا زیادہ ذمہ دار اے بنسبت عورت دی تو مرد نو
اپنی بچیاں دی بھی اور اپنی بیوی دی بھی تربیت کرنی چاہی دیئے اور انہاں دی زندگی چونا دا احساس کر دیا ہوئے جذبات دا بھی دینی اعتبار دے نال پاس کر دیا ہویا او دا ساتھ نبا کے اور او دے حقوق اور او دے جتنے بھی تیرے ذمے اللہ نے عائد کیتے نے زندگی دے اصول اور دستور انہاں نو پورے کرنا تیرے لئی بھی دنیا چ سکون ہے اور تیرے گھر وچ بھی تیرے لئی سکون ہے اور اگر تیرا سکون تینوں میسر ہوے گا تو تیرے رب دی عبادت دے در بھی تینوں سکون ملے گا اور اپنے گھراں دے ماحول نو بنان لئی میرے بھائیو اپنے آپ تے بھی اور اپنی نسلاں تے محنت کرو انشاءاللہ العزیز آئندہ جمعہ تے عورتوں دے متعلق بھی ذکر کراں گا کہ آخر حصہ بھی کوئی گھر دے اندر حصہ ہے اے بھی مرد نو ناجائز تنگ نہ کرے اور انسان نو اپنی زندگی دا ایسا ساتھی بنائے کہ انہاں دے اس پیار دے اندر کسے غیر شیطان نو کدی بھی سوئی داخل کرن دا موقع نہ ملے ایدیاں مثالاں ساڈے دین دے اندر بڑیاں موجود ہیں اور دنیا دے اندر بھی بڑیاں موجود ہیں اور اسی اپنی اکھاں دے نال انہاں چیزاں دا مشاہدہ بھی کر چکے ہیں اور وہ گھر ساڈے واسطے ایک قابل رشک گھر ہویا کرتا ہے جس گھر دے اندر خامد بیوی دا حسن سلوک ہوئے اور اولاد دی بہتر تربیت ہوئے ایک تے وہ دنیا دا سکون اور ایک دی آخرت دے واسطے نجات بھی اور آخرت دے اندر کامیابی دا بھی بہت بڑا حصہ ہے ساڈے اس گھر دے ماحول دا باہروں جنی مرضی بندے نو تکلیف ہوئے لیکن گھر دے اندر آوے جی میں مچھلی پانی جا کے انہوں سکون مل جاندہ ہے گھر دا ماحول انہوں سکون مہیا کرے تا انسان دی زندگی دے بہت سارے پرکٹل مرائل جڑے نے وہ آسان ہو جاندے ہیں اور وہ نال او دی عبادت بھی او دی آخرت دے اندر بھی بہت ساری او دی دنیا متاثر ہے اس واسطے میرے بھائیو میں جس طرح بندیاں دے واسطے مردوں دے واسطے انہاں تے زور پایا ہے کہ میرے بھائی کہ اپنے ساتھ دے نال اچھا سلوک کرو ایویں عورت دی بھی رہنمائی شریعت کر دیئے کہ تیری بھی ذمہ داری آ کہ تو بھی اپنے مرد دے نال کس طرح زندگی گزارنی آ اور اُدی کمی کتائی آ اور انہوں کس طرح تو کنٹرول کرنا ہے کیویں تو اُدی معامل بننا ہے کیویں اُدے نال تو چلنا ہے ساری زندگی دے اندر ایک بات کر کے اشارہ کردا ہاں کہ میرے بھائیو سانو اللہ نے حکم دیتا ہے فائزو ہن کہ اپنی بیویاں نو واز کریا کرو نصیحت کریا کرو لیکن اسی نصیحت کرنے حق ہی نہیں رکھ دے بھائی انہیں کمزور ہیں اسی بیوی نال اسی دین دی بات شیئر کرن دے مجاز ہی نہیں دے وہ گل کرے گا تو وہ آخو گی تیرے مسئلے رکھ تو اپنے کول مینوں سارے آؤں دے تے بندہ جرت ہی نہیں کرتا تو یہ مانا اے نہیں بھی تسی کرو ہی نہ جی آپ نہیں کر سکتا کم از کم یہو جہ جمعے تے لے آؤ فائزو ہننا دا یہی مانا ہے کہ اینا جمعہ دا آئندہ جمعے تے اپنی بیویاں بھی نال لے کے آؤ ہیں پھر دے کر تینوں آخو گی تو لے کے اسے واسطے گیا بھی اور بندے کہہ کے آیا بھی آ مسئلے کرنے ہیں پھر تیری گھر جا کے پھر تیرنا وہی مسئلہ بننا ہے پھر تو میری سد کے بےزتی کروائی ہے وہ بےزتی نہیں میرے بھائی میں انشاءاللہ العزیز بڑی عزت دے نال ایک مسئلہ دس کے باقی بات ختم کردا دیکھو فرعون کتنا غلط آدمی سی تے کتنا تکلیف دین والا اپنی بیوی نو میکھا مار کے جنہیں مسلمان بیوی سی مصر دی گرمی سٹیا سی اللہ اکبر اس حالت دے اندر ہی وہ اللہ نو پیاری ہوں دی ہے اور وہ دی ایک دعا سی جڑی قرآن نے نقل کی تھی میں سارے نو شیئر کروں گا بھی انہوں تسی یاد بھی کرو اور اتنے طرح غور بھی کرنا پھٹے تے پئی دعا کر دیا مسکرا کے رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ اللہ اکبر قرآن پاک دی آیت ہے
رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. اے میرے مالک میں ایک کمزور عورت ہاں تے میں مارا چل کے اپنا دین نہ کتے ضائع کر لواں. میرے مالکا میں انی طاقت نہیں برداشت کر سکدی سزا ماں تے ہن بہتر ہے کہ میرا گھر اپنے کول جنت چ بنا. میں دنیا تے رہنا پسند نہیں کردی, میں اپنی جنت ضائع نہیں کرنا چاہندی. ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. اے لفظ فرعون دی بیوی دے قرآن نقل کر رہے کہنے لگی اللہ منو نجات دے دے من فرعون اپنے خاوند دا نا لے آئے ومن قوم الظالمين. جدو ظلم دی واری آئیے قوم وال نسبت کیتی ہے اپنے خامد وال ظلم دی نسبت نہیں کیتی. اے قرآن ہے حالانکہ انہا مارن والا ہے ظلم کرن والا ہے قوم تے ظلم نہیں سی کر رہی خامد نے ظلم کیتا ہے اور ایک اس واسطے کہہ رہی ہے کہ میں اس کردا نمک کھد آیا تے میں ظلم دی نسبت نہیں کراں گی. اور اللہ نے وہ قرآن بنانا سی گا ساڈی اصلاح لیا کہ خامد پاویں ظلم بھی کردا ہے کدی اپنے خامد نو ظالم نہ کہے. اللہ ساڈا تے شروع ایتھوں ہوندا ہے ظالماں تیرے وس پے گی میں. اے ساڈی عورت دی اصلاح لی قرآن. تسی کدی سوچیا نہیں ہوے گا مسئلہ دا, غور کرو قرآن ہے. میں تے دعوت ہی قرآن پاک دی دینا. نجنی من فرعون وعملہ, اللہ منو فرعون کولو بچا ایدے عمل کولو بچا. ونجنی من القوم الظالمین, اللہ منو ظالماں دی قوم کولو بچا. حالانکہ میخا کون مارن والا سی؟ فرعون سی. خامد کیوں نہیں نہ لیا؟ دنیا نو دسنا سی کہ خامد خامد ہی آ, پاویں زیادتی بھی کردا ہے پر میری زبان نہیں لائق دیندی کہ میں اس کردے اندر رہی ہاں. میری انہیں خدمت کیتی ہے, مینوں انہیں گھر لے آن کے کھانا دیتا ہے, مینوں پینا دیتا ہے, مینوں لباس دیتا ہے, اور میرے واسطے انہیں کتنا بہترین سارا کردہ نظام بنایا ہے. میرے واسطے انہیں کی چیز نہیں, کیڑی تکلیف نہیں انہیں میرے لیے برداشت کیتی تے میں انہوں جان لگیا ظالم کہہ جاواں. حالانکہ وہ ظالم تھی, ظالم نہیں کیا. سانو سبق دے رہا ہے قرآن کہ ساڈیاں عورتوں دی انج تربیت قرآن کر رہا ہے. تیرا خامد تیرے نال وعدہ کاٹا بھی کر جاوے لیکن لوکاں دے سامنے او دے واٹے کاٹے دا نا رب کول او دے واسطے دعا کر کے اللہ او دی اصلاح کر دے وے. جے نہیں اصلاح دا معاملہ تے اللہ مینوں اپنے کول لے جاوے تے او دے واسطے جڑا ٹھکانا ہے آپے اونوں مل جائے گا. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.